أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم سورة النساء کی آیت نمبر 139 نمبر آیت پڑھیں گے الذين يتخذون الكافرين الذين يتخذون الكافرين أولياء من أولياء من دون المؤمنين دون المؤمنين أيبتغون أيبتغون عندهم العزة عندهم العزة اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو آپ نے ہمارا نورانی قاعدہ نہیں پڑھا آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے اس پہ کلک کر کے آپ نورانی قاعدہ پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں فَإِنَّ الْعِزَّةَ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا لِلَّهِ جَمِيعًا الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد اللہ حافظ